अस्सलाम वालेकुम जी। आज सुबह बिलावल भुट्टो का जब ये बयान सामने आया कि असद कैसर को जो उन्होंने वार्न किया कि अगर तुमने तहरीक अदम एतमाद के प्रोसेस में कोई रखना डालने की कोशिश की, कोई रुकावट डालने की कोशिश की तो हम धरना देंगे, और उस धरने में फिर हम देखते हैं कि OIC के वज़राए ख़ारजा की कॉन्फ्रेंस कैसी होती है। और ये बिलावल भुट्टो ने बात की, जिसके बाद गालिबन शहबाज शरीफ साहब ने भी कोई अपनी आवाज़ में आवाज़ मिलाई। अच्छा, अब ये मैं खुद भी हैरान हुआ कि ये क्या हो गया बिलावल भुट्टो को और ये कैसी बात उन्होंने की है। तो उस पर फिर थोड़ी देर बाद मुझे वो वजाहत हुई। असद तूर का वीलॉग ज़रूर देखिए, जिसमें नौजवान ने बताया है क्लैरिटी के साथ कि इसका पस मंज़र यानी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो कितनी कंसर्नड है। ये जो इस्लामिक OIC के वज़राए ख़ारजा जो पाकिस्तान में आ रहे हैं उस सिक्योरिटी और अरेंजमेंट्स के एतबार से, और पिंडी के जो कोर कमांडर हैं जो कि मोस्ट सीनियर जनरल हैं, एंड ये सेल्फ मेड आदमी हैं, तो इनसे अच्छी उम्मीदें भी की जा सकती हैं, क्योंकि एक आदमी जो हम्बल बैकग्राउंड से निकला हो वो समझता है कि स्ट्रगल क्या होती है, क्योंकि वो खुद निकला होता है स्ट्रगल करके। तो वी विश हिम ऑल द बेस्ट। और बड़ा अच्छा उन्होंने काम किया कि उन्होंने शेख रशीद को, यानी जो सिंध हाउस पर अटैक हुआ उसके बाद उन्होंने खींचा और कहा कि बयान जारी करो अभी। तो फिर शेख रशीद ने वो मज़ीद तफसील आप असद तूर का वीलॉग में सुन लीजिएगा। मेरी गुजारिश सिर्फ ये है कि जब इस पस मंज़र में आप देखते हैं तो समझ आ जाता है कि बिलावल भुट्टो को भी गालिबन ये बात पता चल गई होगी, यकीनन पता चल गई होगी, उनके ज़राए बहुत हैं मालूमात के। तो ये उस पस मंज़र में मुमकिन है उन्होंने खेल खेला हो कि चूँकि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इस बात पर डिटर्मिंड है कि एक ये OIC के वज़राए ख़ारजा जो हैं इनका इजलास भी होगा और हमें इसकी ज़रूरत है, क्योंकि एक वैसे भी फील गुड फैक्टर होता है ना कि आप दूसरे मुल्क के वज़राए ख़ारजा आपके कैपिटल में आ रहे हैं, आप डिस्कस हो रहे हैं। चलो बाकी तो हमारे पास जो बर्बाद करने वाली ख़बरें हैं वो तो हैं ही हैं, चलो कहीं तो कुछ थोड़ा बहुत अच्छी खबर सुनने को मिले, तो एक मतलब उनकी ख्वाहिश है कि ये हो। तो गालिबन इस बात को जहन में रखते हुए बिलावल भुट्टो ने ये पता खेल दिया कि हम इस तरह से ब्लैकमेल कर सकते हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि रिबाउंड आ गया उसका। अब रिबाउंड आया तो सारी अपोजिशन का कंबाइंड एक अलामिया भी सामने आ गया कि नहीं जी हम तो बिल्कुल वेलकम करते हैं, कोई इस तरह की बात नहीं। तो ये एक वाकया रहा। अब आगे चलें। एक ये जो PTI का सोशल मीडिया के अल्लाह जाने कौन लोग हैं, ये कहाँ से आए हैं, कहाँ से इन्होंने, यानी अब देख ही रहे हैं आप, गालम गलोच कर रहे हैं, मुग़लज़ात कर रहे हैं इस वक्त। ये किसी इदारे को नहीं छोड़ रहे, मतलब है इस्टेब्लिशमेंट को बुरा भला। अच्छा, फिर फ़ौज के अफसरों के नाम की तस्वीरें लगा लगा के साथ में मुग़लज़ात पक रहे हैं, कोर्ट को बुरा भला कह रहे हैं, इलेक्शन कमीशन को उन्होंने नहीं छोड़ा, उनको बुरा भला कह रहे हैं, और मुसलसल इल्ज़ाम लगा रहा है इनका लीडर भी और ये भी कि पैसे ले लिए, पैसे चल गए, पैसे चल गए, पैसे चल गए, पैसे चल गए। एक सबूत नहीं है, झूठी वीडियोस पुरानी सर्कुलेट हो रही हैं। अगर तो ये पैसा लिया और दिया गया है तो फिर ये किस तरह की गवर्नेंस है कि इस्लामाबाद में बैठ के इंटेलिजेंस ब्यूरो रखते हुए सारी एडमिनिस्ट्रेशन, ये हुकूमत एक करप्शन का सबूत नहीं ला सकी। पुराने तो चलो वो ये जिनको चोर डाकू कहता था कोई कुछ नहीं निकाल सका, वो तो चलो जी को 20 साल पहले 30 साल पहले यही कहते थे ना कि पुराने जुर्म जी हम क्या करें। ये तो आज का जुर्म हो रहा है ना इनके सामने। अगर ये पैसे दिए लिए गए हैं तो क्या ये सारी हुकूमत होते हुए इस काबिल नहीं है कि एक सबूत ले आए? ऐसा तो नहीं है कि किसी एक MNA को पैसे दिए गए हैं। अगर ये पैसे ही दिए गए हैं जो ये इल्जाम लगा रहे हैं, तो ये किसी एक MNA को तो नहीं दिए गए ना। ये तो बात अब 40 से भी आगे चली गई है। तो इतने लोगों को पैसे दिए गए यार, तुम्हारा कोई एक मतलब तुम्हें सबूत नहीं मिल सका। आपने किसी MNA को इसी गरज से भेज दिया होता कि वो पैसे पकड़ के वापस आके ऐलान कर देता कि जी ये पैसे इसने मुझे दिए हैं, रिकॉर्ड कर लेता। आज की दुनिया में क्या प्रॉब्लम है? गवाही दे देता आके सामने को उसको पैसे ऑफर हुए और ये देखें ये पैसे सबूत के साथ हाजिर हैं कि अपोजिशन ने मुझे पैसे दिए हैं। एक MNA नहीं तुम भेज सकते, एक MPA नहीं तुम भेज सकते, जिसका मतलब यह है कि झूठ है। लेकिन झूठ बोले चले जा रहे हैं, पैसे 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 पैसे, सबूत। अच्छा, मजे की बात है कि झूठ बोलो, बार बार बोलो, लगातार बोलो, रवानी से बोलो, इतना बोलो कि लोग उसे सच समझ लें और उसकी जो अपनी यानी झूठ की जो अपनी इमारत है उस पर सवारी ना करें, बल्कि उस झूठ ने जो सवाल पैदा किए हैं वो सवाल पर बहस शुरू कर दें। यानी बजाय इसके कि उसको ये कहा जाए कि तुम ये झूठा इल्जाम लगा रहे हो तो सबूत लाओ, ये बात ही नहीं हो रही, बल्कि सवाइयां हो रही हैं पेश कि नहीं पैसे नहीं, पैसे नहीं। मतलब ये इस कदर झूठे लोग। अच्छा, अब चौधरी शुजात इनका इत्तेहादी है जिसने कहा है कि पहली अदम एतमाद है जिसमें पैसे का इस्तेमाल नहीं हो रहा। इनका इत्तेहादी है, वो ये सबूत आगे आके दे रहा है कि पैसा इस्तेमाल
نہیں ہو رہا. دوسرے جو یہ کام کر رہے ہیں نا جی، یہ اپنے جو ان کے مستقل ہیں تنخواہ دار بڑے ہی عجیب و غریب لوگ ہیں، اللہ معاف کرے، سرٹیفائیڈ جھوٹے، یعنی جو غلیظ ترین مٹیریل ہے نا پاکستان کی سوسائٹی کا نون لوگوں میں، وہ ان کے لیے کام کرتا ہے. ان میں سے ایک آدمی، یہ لوگ کرتے کیا ہیں اب، یہ یعنی دیکھیں ایک ڈرامہ ہوتا ہے نا، آپ کوئی رومانٹک سین دیکھیں یا کوئی آپ المناک سین دیکھیں، فلم ہو ڈرامہ ہو، تو پیچھے ایک بیک گراؤنڈ میوزک چلتا ہے. بیک گراؤنڈ میوزک کی بڑی ویلیو ہوتی ہے، کیونکہ یہ بیک گراؤنڈ میوزک جو ہے، لائٹس جو ہیں، وہ کسی بھی ڈرامے یا فلم یا ڈاکومنٹری میں ایک ماحول بنا، یعنی وہ میسج کو سٹرونگ کر دیتی ہے. پاور، انرجی کے بوسٹر آ جاتے ہیں، انرجی کے ٹیکے لگ جاتے ہیں لائٹنگ سے اور میوزک سے. ان لائٹس اور میوزک کا استعمال کرتے ہوئے اب یہ دین اور مذہب کو اس طرح سے بیچا جا رہا ہے عمران خان کے لیے کہ بظاہر آپ کو لگے گا کہ ایک بڑا جذباتی آدمی بیٹھا ہوا ہے اور بڑا وہ روتے دھوتے ہوئے کالم پڑھ رہا ہے یا کوئی باتیں کر رہا ہے، اور مذہبی باتیں اور مذہبی پس منظر میں اندازہ لگائیں یہ کتنے بھیانک لوگ ہیں، اللہ معاف کرے. یا تو ان کو آخرت پہ یقین نہیں ہے، یا یہ مذہب پہ یقین نہیں کرتے، دہریے ہیں، دراصل منافق ہیں، انہوں نے مطلب ہے کہ روپ دھارا ہوا ہے، اور یا پھر یہ پاگل ہے. مطلب مجھے سمجھ نہیں آتی اس کے علاوہ کہ یہ کیا اس رویے کو نام دیا جائے. کیا کون وہ سنجیدہ دیندار آدمی ہوگا جو عمران خان کے جانے کو یہ سمجھے کہ یہ اسلام کے خلاف سازش ہو رہی ہے؟ یعنی کوئی پاگل آدمی ہی یہ بات کر سکتا ہے. اور وہ بیک گراؤنڈ، وہ آپ یعنی مقدس آیات کا جو آپ تلاوت ہو رہی ہے اس کا بیک گراؤنڈ لگاتے ہیں، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیک گراؤنڈ لگاتے ہیں، باقاعدہ اس لائٹیں سیٹ کرتے ہیں، اور پھر آگے اداکاری کرتے ہیں فونوں کے سامنے، اور کہتے یہ ہیں کہ جی وہ غازی علم دین شہید جو ہے، وہ اس کا دادا جہاں پہ رہتا تھا وہ عمران خان کا دادا بھی وہاں پہ رہتا تھا، غازی علم دین شہید کا نانا جہاں پہ تھا وہاں عمران خان کا نانا بھی رہتا تھا. یہ اور مقبول جان کا سن لے ویلاگ، کالم ہے اس میں، اس نے ویلاگ بھی کیا ہے کہ غازی علم دین شہید کا دادا جہاں رہتا تھا عمران خان کا دادا بھی وہاں رہتا تھا، غازی علم دین شہید کی نانی جہاں رہتی تھی اس کا عمران خان کا ننیال بھی وہیں تھا. اور یہ سارا کچھ جو دراصل ہو رہا ہے، یہ تو ہو رہا ہے کہ اس نے توہین رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہ دنیا کے سامنے کھڑا ہو گیا، اور یہ اس وجہ سے اس کے خلاف سازش ہو رہی ہے. اب اس حد تک یعنی دین کو بیچنا، اس حد تک مذہب کو بیچنا، یعنی اس طرح کے لوگوں کے ساتھ ہوتا پھر یہ ہے کہ جو یہ لوگ کام کرتے ہیں بہت زیادہ، یعنی مذہب کا جو قرآن مجید میں موجود ہے کہ یہ دین کو دنیا کے لیے بیچنے والے بدترین لوگ ہیں. ان کے انجام بڑے برے ہوتے ہیں، ضروری نہیں کہ آخرت میں، دنیا میں پھر. کیونکہ آج عمران خان نے تقریر کرتے ہوئے قرآن مجید کی ایک غلط حوالہ دے دیا ہے. اچھا، اب اس نے جو غلط حوالہ دے دیا ہے، ابھی تک تو یہ بات یعنی باقاعدہ پالیسی کے طور پر کسی اپوزیشن کی پارٹی نے اٹھائی نہیں. ابھی یہ لوگ ہیں جو اس کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں کہ اس نے غلط حوالہ دیا ہے. کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس نے قادیانیوں کا جو قرآن میں انہوں نے جو تبدیلیاں کی ہیں، یہ وہ والی آیتوں کے حوالے دے رہا ہے. اب یہ بات آنا شروع ہو گئی، ٹھیک ہے. اب اس کو اگر اپوزیشن ایک بطور سٹریٹجی اپنا لے کہ عمران خان نے قرآن کا غلط حوالہ دیا، اور اس کے ساتھ وہ سارے لوگ جو مذہب کے حوالے دے کر اس کی گواہی میں کھڑے ہوئے ہیں، ان سب کے خلاف ایک کمپین آئے جواب میں اپوزیشن کی طرف سے کہ دراصل یہ ملحد ہے، دراصل یہ قادیانی ہے، دراصل یہ کسی فرقے کا ہے، یہودیوں نے کو فرقہ بنایا، یہ اس فرقے کا ہے. مذہب کے نام پہ جھوٹ اگر بولا جائے تو یہ سارے الزام اگر اس پہ لگ جائیں تو پھر آپ مجھے یہ بتا دیجئے کہ پھر اس کی سیکورٹی کی ضمانت کون دے گا؟ سلمان تاثیر ایک گورنر ہوا کرتا تھا نا. تو اب آپ سمجھ لیں کہ مذہب اور دین کا نام لے کر جو لوگ دین اور مذہب کو بیچتے ہیں گھٹیا سیاسی مفاد کے لیے، گھٹیا مالی مفاد کے لیے، گھٹیا دنیاوی مفاد کے لیے جو لوگ یہ کام کرتے ہیں، ان کے انجام پھر بہت برے ہوتے ہیں. کیونکہ انہی کے یا تو پھر جو فالوورز ہوتے ہیں، جو پھر بالکل آپ یوں کہیے فوکسڈ ہوتے ہیں اور مذہب کی وجہ سے وہ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں، جب وہ آپ کو اس سے ہلتے ہوئے دیکھتے ہیں یا پیچھے ہٹتا ہوا دیکھتے ہیں تو ان کے نزدیک پھر توہین مذہب ہو جاتی ہے، جس کی سزا پھر وہ خود اپنے ہاتھ سے دینے کا فیصلہ بھی کرتے ہیں. ہمارے ہاں یہ تقریباً ہر روز، مطلب ہر روز تو خیر نہیں کرنا چاہیے، لیکن ہمارے ہاں آئے دن اس طرح کے واقعات ہمارے سامنے آتے رہتے ہیں. تو مذہب اور دین کو بیچنے والے لوگ جو ہیں، یہ ان کو یاد نہیں رہتا
کہ یہ خطا کے پتلے ہیں، انسان ہیں، ان سے غلطیاں ہوتی ہیں. ان کی غلطیوں کو اگر ان کے دشمنوں نے پکڑ لیا اور اس کو ایکسپلائٹ کر دیا اور فتوے دلوا دیے اور تحریک چلا دی تو پھر اللہ معاف کرے یہ وہ نازک اور حساس معاملات ہیں جہاں بڑے سے بڑا کو بچتا نہیں ہے پھر، کیونکہ اس کو یہ پھر معلوم نہیں ہوتا، کیونکہ اس کا جو دشمن ہے اس کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ پھر کون ہے. اس کی اپنی حفاظت پہ جن لوگوں کو وہ رکھتا ہے ممکن ہے انہی میں سے پھر کوئی، یعنی کیونکہ اب معاملہ مذہب کا آ گیا. دیکھیں جب آپ نے لوگوں کو انگیج کر لیا مذہب کے نام پہ، دین کے نام پہ، تو فراڈ تو کوئی جھوٹا کر رہا ہے نا. وہ جو لوگ انگیج ہو رہے ہیں وہ تو جھوٹے نہیں ہیں، وہ تو فراڈ نہیں کر رہے، وہ تو صدق دل سے پھر یعنی اپنا مذہبی فرض سمجھ کر، دینی فرض سمجھ کے وہ تو دینی فریضہ پھر مطلب نبھا رہے ہیں نا. تو جو دینی فریضہ سمجھ کے دینی فریضہ نبھائے گا زندگی موت اس کے لیے بےمانی ہو جائے گی، اپنی بھی دوسرے کی بھی. تو مطلب ہے کہ کوئی فساد کا تاریخ آپ اٹھا کے دیکھ لیں، سب سے زیادہ قتل و غارت گری، خون جو بہا ہے مذہبی جنگوں میں اور یا پھر ملکوں کا، امپائرز کا. اب وجہ پیچھے سے آپ جو مرضی نکالتے رہے، اکانومی تھی اور کسی کی بھوک تھی، کسی کی جہالت تھی، لیکن جو نام پاپولر جو چیزیں استعمال دنیا کی انسانی تاریخ میں ہوئی ہیں وہ تو یہی دو ہیں. اور ان چیزوں پہ جھوٹ بولنا، اس کے انجام بڑے خطرناک ہوتے ہیں. سو اگین اللہ کرے کہ یہ پرامن انتقال اقتدار ہو جائے، ٹرانسفر آف پاور پیسفل ہو جائے. یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوگا، تحریک عدم اعتماد کے تھرو ایک ٹرانسفر آف پاور پیسفل ہو جائے. اور اس کے بعد عقل کرنی چاہیے ان تمام لوگوں کو جو دین کو دنیا کے لیے بیچتے ہیں. اللہ معاف کرے کہ یہ مثالیں نہ بن جائیں، اللہ معاف کرے عبرت کی. چلیے جی، اللہ تعالیٰ پاکستان کو شاد رکھے، آباد رکھے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.